हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर रियाज एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अपने हाथों को उठाएंगे, बुजुर्गों से कोई शिकायत नहीं है, जिस जिसको हुजूर का सहारा है वो अपने हाथों को उठाएंगे और लहराएंगे पड़े हमें तो आप ही का है सहारा ये दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह हमारा या रसूल अल्लाह नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल کے اعلی حضرت شان مصطفی غلامان مصطفی کیا بات ہے سبحان اللہ تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ بیٹا تم لوگ بلند آواز میں پڑھو ہے کہ نہیں اپنی آوازوں کو بلند کرو یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار ماشاءاللہ سارے لوگ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ اب وہی پڑھے گا جو حضور کا جو حضور کو اپنا سہارا مانتا ہے وہ کہے گا ہمیں تو آپ ہی کا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا وہ دل بھی تو آئے میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا تڑپتا ہے تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری آنکھیں بلا لو اب سلامت رکھے صحت کے ساتھ میں لمبی عمر عطا آمین آپ سے کوئی شکایت نہیں باقی سارے لوگ ماشاءاللہ بھی جوان ہیں سارے لوگ لوگوں کے سینے میں طاقت ہے آواز میں طاقت ہے سارے لوگ میرے ساتھ پڑھیں کیا بلا لو اب ہی مدینے میں خدا را یہ دیکھئے میرے بھائی لوگ آ گئے ان کو حضور کی نعتیں اچھے لگے حضور کی نعت اچھی لگی تو چلے آئے دوڑ کر کے اور کہنے لگے ہم بھی یا رسول اللہ کہنے والے ہیں اللہ برکتیں فرمائے سارے لوگ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ
خاموش رہے چچا مامو آپ بھی ذرا پیچھے والے بولے ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا ماشاءاللہ ماشاءاللہ یا رسول اللہ اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری آنکھیں بلا لو اب نعرے تکبیر نعرے رسالت اسلگے اعلی حضرت شان مصطفیٰ کیا بات ہے سبحان اللہ مجھے معلوم ہے میرا یہاں پر آج اس گاؤں میں تیسرا سال ہے تین سال ہو گئے آتے آتے لیکن امام اللہ برکت فرمائے آمین آمین میں شعر پڑھتا ہوں شعر بڑا اچھا ہے صاف صاف انشاءاللہ انشاءاللہ آمین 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 اللہ برکت آمین آمین مامو کہہ رہے ہیں 30 سال ہو گئے اللہ برکت میں شعر پڑھتا ہوں ہمارا چہرہ تو اس لائق نہیں ہے کہ ہم اپنا چہرہ حضور کو دکھائیں لیکن میرے آقا فرماتے ہیں جب کانٹا امتی کو لگتا ہے نا تو درد مجھے ہو اتنا پیار میرے آقا ہم سے کرتے ہیں ہم تو کہتے ہیں یا رسول اللہ خدا جب تم سے فرمائے کی لاؤ اپنی امت کو یا رسول اللہ خدا جب تم سے فرمائے کی لاؤ اپنی امت کو میری جانب سید صاحب جب کبھی کبھی نام لے لیتے ہیں اشہد برکاتی تو بڑا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے بڑے بڑے علماء کرام اشہد تیرا نام لے رہے ہیں تیری کیا اوقات ہے یہ بڑے بڑے علماء کرام تیرا نام لے رہے ہیں یار اس بندے کی کیا شان ہوگی جس کا نام میرے حضور اپنی زبان سے لے رہے سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ خدا جب تم سے فرما جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اب یہاں پر جتنے لوگ بھی بیٹھے ہیں حضور کے نام پر اپنی زبانوں کو کھولے اپنی آواز کو بلند کرے اور اپنے حضور کو پکار کے کہیں ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آجائیں بھائی جان جو لوگ روڈ پہ ہیں ان سے بھی گزارش ہے ماشاءاللہ سبھی آئیں گے الحمدللہ آجائیے تشریف لائیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں تو کچھ نہیں ہوں ابھی میرے بعد میں انشاءاللہ بہت اچھے اچھے شعرا تشریف لائیں اور خود ہمارے علاقے سے بہت ہی مشہور و معروف علماء تشریف لائیں سارے لوگ کہہ دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ سن لیں میرے اعمال میرے اعمال مجھ کو لے چلے ہیں نار دوزخ میں اللہ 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 میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا میرے اعمال دن رات ہم گناہ کرتے ہیں گالی دیتے ہیں اپنی زبان کو ناپاک کرتے ہیں میرے اعمال مجھ کو لے چلے
ہوں کس منہ سے میں بھی ہوں تمہارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ ماشاءاللہ آج ہم اگر چوری کر لیں تو اپنے ماں باپ کو چہرہ دکھانے میں ہم شرماتے ہیں ہماری نگاہیں جھک جاتی ہیں اگر ہم جھوٹ بولیں کسی معاملے میں ہم پھنس جائیں تو ماں باپ کے سامنے آتے ہوئے ہم شرمندہ ہو جاتے ہیں یار تو ہم کیا منہ لے کے جائیں گے حضور کے سامنے یا رسول اللہ میرے اعمال میرے اعمال مجھ کو لے چلے ہیں نار دوزخ میں کہوں کس منہ سے شعر سنیں دم آخر دم آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم کرنا دم آخر ذرا مشتاق پر اتنا اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ نعرہ نعرہ رسالہ مسلک اعلی حضرت جناب محترم جان محمد صاحب قلعہ ثانی غلام نور مجسم نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ ہمارے لب پہ ہو آپ لوگ چاہتے ہیں نا کہ مرتے وقت حضور کا کلمہ ہماری زبان پر ہوگا تو سارے لوگ پڑھیں یا رسول اللہ دم آخر دم آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم کرنا کہ اس کے لب پہ وہ کلمہ تمہارا وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں گے بزرگوں سے کوئی شکایت نہیں ہے جس جس کو حضور کا سہارا ہے وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں گے اور لہرائیں گے پڑے ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ ماشاءاللہ آخری شعر پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں اور حضور کا ذکر میں دعا کرتا ہوں یا رسول اللہ یا اللہ میری یہ دعا قبول کر لے اور مجھے مکہ شریف اور مدینہ شریف کی باادب حاضر نصیب جی ماشاءاللہ اللہ آپ سب کو جو ہے حرمین و شریفین کی زیارت نصیب فرمائے آمین آمین اللہم یا رسول اللہ قدموں سے دور ہو گئے ہیں ہم تمہارے در سے بہت دور ہو گئے ہیں ہم جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے یا رسول اللہ یا رسول اللہ بڑی غریبی ہے اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے لو
ہمیں تو